टोबा टेक सिंह में मुख्तलिफ मुकामात पर नमाज ईद अदा की गई। डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद नईम, DPO इबादत निसार, असिस्टेंट कमिश्नर ने नमाज ईद पुलिस लाइन्स में अदा की। टेक सिंह में मरकजी इमाम बारगाह हुसैनिया, कमेटी बाग, मस्जिद अवैसिया और पुलिस लाइन्स की अदायगी के इज्तिमात मुनक्किद किए गए। शहरियों ने नमाज पढ़ने के बाद एक दूसरे को ईद की मुबारकबाद भी दी। इज्तिमा के बाद बच्चों बड़ों ने गले मिलकर सुन्नत अदा की। DPO इबादत निसार का कहना था कि ईद की नमाज में सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए थे। जिला भर में अमनो अमान के क्याम पर पुलिस एहलकारों को खराज तहसीन पेश करते हैं। अहलियान पाकिस्तान को ईद की ढेरों मुबारक हो। अल्हम्दुलिल्लाह ज़िला टोबा टेक सिंह में तमाम मकामात पे नमाज जो है वो अदा हो चुकी है, सिवाय एक जगह जहाँ पे 10:30 बजे नमाज होनी है, वहाँ पे हमारे सिक्योरिटी अरेंजमेंट्स पूरे हैं। इसके अलावा पूरा ज़िला जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह पुरअमन रहा। तमाम जितने भी लोग थे जिन्होंने ईद के इज्तिमात में शिरकत की, सबको फुल प्रूफ सिक्योरिटी मुहैया की गई। टोबा टेक सिंह में डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद नईम और DPO इबादत निसार ने पुलिस अफसरों और शहरियों की हमरा पुलिस लाइन्स में नमाज ईद अदा की। नमाज ईद के बाद डिप्टी कमिश्नर और DPO ने पुलिस मुलाजमीन और दीगर शहरियों से ईद मिली। डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद नईम का कहना था कि जिला में ईद के इज्तिमात इख्तिताम पजीर हो गए। पुलिस एहलकारों ने जबरदस्त ड्यूटी की है। जिला इंतजामिया की तरफ से टोबा के शहरियों को ईद की मुबारकबाद पेश करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह जी, आज हमारे मेजॉरिटी मकामात पे जो ईद के इज्तिमात हैं वो इख्तिताम पजीर हो चुके हैं और अल्हम्दुलिल्लाह बखैर आफियत हो गए, और बाकी जो एक दो जगह पे रह गए वो इंशाल्लाह थोड़ी देर में कंप्लीट हो जाएंगे। सिक्योरिटी का बड़ा जामे प्लान जो है हमारे पुलिस एहलकारों ने बड़ी ज़बरदस्त ड्यूटी की है, और इस सिलसिले में हमारे जो म्यूनसिपल का इंतजामिया है उन्होंने सफाई सुथराई के इंतजाम बड़े ज़बरदस्त किए और हम खराज तहसीन पेश करते हैं। जिला भर में ईद की नमाज के बाद मुल्की सलामती और इस्तेकाम के लिए दुआएं की गईं। कैमरामैन फखर अब्बास के साथ मुबशर हसन नकवी, सिटी 41, टोबा टेक सिंह। के मुल्क भर की तरह चनियोट में भी फर्जंदान इस्लाम ने नमाज ईद अदा की। डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद आसिफ रजा, एडिशनल डिप्टी कमिश्नर अल्ताफ हुसैन, असिस्टेंट कमिश्नर ने नमाज ईद जामे मस्जिद रेस्ट हाउस में अदा की। हाउस में भी नमाज ईद की अदायगी की गई। डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद आसिफ रजा ने नमाज ईद उल फितर अदा की। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर अल्ताफ अंसारी, AC इशफाक अहमद ने नमाज ईद अदा की। चीफ ऑफिसर जिला कौंसिल मोहम्मद फयाज, स्टाफ और दीगर ने नमाज ईद अदा की। डिप्टी कमिश्नर ने नमाज ईद के बाद शहरियों और स्टाफ से ईदी मिली। चिनौट जामिया मस्जिद तकवा म्यूनसिपल कमेटी में नमाज ईद अदा की गई। सदर चेयरमैन दानिश नईम फखरी, ग्रुप लीडर हाजी नईम फखरी ने शिरकत की। लीगी रहनुमा फाद नईम, सदर फर्नीचर एसोसिएशन शहबाज अख्तर ने नमाज ईद अदा की। नमाज ईद के इज्तिमा में अहले ईमान की कसीर तादाद ने शिरकत की। इस मौका पर मुल्क कौम की सलामती के लिए दुआएं की गईं। चिनौट इस्लामिया खाली ग्राउंड में नमाज ईद कारी हाफिज मोहम्मद दाऊद कमर ने पढ़ाई। नमाज ईद उल फितर में शहर भर से मर्दो खवातीन शरीक हुई। नमाज ईद में शहर की सियासी समाजी शख्सियात भी शरीक हुई। जिला भर में नमाज ईद उल फितर बखैर व आफियत अदा कर दी गई। सबसे आखिर में चिनौट पुलिस लाइन में नमाज ईद उल फितर अदा की गई। नमाज ईद उल फितर के मौका पर जिला भर में सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए थे। DPO अब्दुल्ला अहमद ने पुलिस लाइन में नमाज ईद अदा की। DSP ट्रैफिक कामरान जहूर, SHO सदर असद अब्बास में दीगर पुलिस अफसरान और एहलकारों ने भी नमाज ईद पुलिस लाइन में ही अदा की। जवानों को ईद मिले और ईदी की मुबारकबाद दी। आगे बढ़े और आपको बताएं कि मुल्क भर की तरह जंग में भी नमाज ईद उल फितर भरपूर अंदाज में मनाई गई। तकरीबन 386 से ज्यादा मकामात पर नमाज ईद उल फितर के इज्तिमात हुए। ईद उल फितर भरपूर मजहबी जोश व जज्बे के साथ मनाई गई। ईद उल फितर की पहली नमाज MP हाई स्कूल रेल बाजार में अदा की गई, जिसकी इमामत हाफिज कासिम अशरफ ने की। शफकत शहीद ग्राउंड में भी नमाज ईद उल फितर अदा की गई। MNA शेख वकास अकरम, मुस्लिम लीग नून के जनरल सेक्रेटरी आसिफ डूडीज, मारूफ कारोबारी शख्सियत शेख फवाद अकरम समेत दीगर अहम शख्सियात शरीक हुई। मगर क्योंकि एक मजहबी फरीजा है, उस हवाले से मैं ये कहूँगा कि आप आज पूरे रोज़े रखने के बाद जब आपको ईद पढ़ने का मौका मिला तो आप फ़लस्तीनी मजलूम भाइयों को और उनकी कुर्बानियों को मत भूलिएगा। खुशियाँ मनाएं, मगर अपने आसपास जो गुरबा है उनको मत भूलिएगा। आज मैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के फ़ज़ाइल बयान करने की बजाय मैं ये ईद जो है ये डेडिकेट करता हूँ फ़लस्तीनी अवाम के नाम, जिन लोगों ने बहुत ही जबर बर्दाश्त किया। 30,000 से ज़्यादा लोग जो हैं वो लुक़मा अजल बने हैं। मेरे एक दोस्त थे इंतहाई करीबी, वो भी इसमें अल्लाह ताला को प्यारे हुए। तो इंतहाई दुख का इजहार करते हैं और उम्मत मुस्लिमा के लिए, ख़ास तौर पे जो लीडरशिप है हमारी उम्मत मुस्लिमा के लिए, उनके लिए लम्हा फ़िक्रिया है। पुलिस लाइन्स में भी नमाज ईद उल फितर के हवाले से बड़े इज्तिमा का इनकाद किया गया। डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद उमैर और DPO मोहम्मद राशिद हिदायत ने दीगर पुलिस अफसरान और शहरियों के हमरा नमाज ईद उल फितर अदा की। सबसे पहले तो मैं जंग के लोगों को ईद की खुशियाँ मुबारक कहता हूँ
اور الحمدللہ رمضان المبارک کا جو خصوصی مہینہ تھا خیر و عافیت سے گزرا ہے، اور اس موقع پہ میں محکمہ پولیس کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے ایک ایکسٹینسو سیکیورٹی کور پرووائڈ کیا۔ اس کے علاوہ جتنے بھی ہمارے ضلعی انتظامیہ کے ڈپارٹمنٹس ہیں 1122 DHQ، ہمارا میونسپل کمیٹیز، سب نے دن رات لگا کے کوشش کی ہے کہ ایک اچھے انوائرمنٹ میں لوگوں کو عید پڑھنے کا موقع دیا جا سکے۔ الحمدللہ 1500 سے زیادہ پولیس افسران اور جوان 386 مقامات پر جو اس میں مساجد میں نماز عید ادا کی گئی، اور اس کے علاوہ 8 سے 10 اوپن پلیسز پر نماز عید ادا کی گئی، تو ساروں نے الحمدللہ جو ہے وہ بخیر و عافیت مکمل ہو گیا، اور سیکیورٹی بہت اچھے طریقے سے مرتب کی گئی تھی۔ امام بارگاہ قصر حسین میں بھی نماز عید الفطر ادا کی گئی، جس کی امامت مولانا شہباز نے کی۔ عید کے تمام تر اجتماعات میں ملک کی سلامتی اور استحکام کے لیے خصوصی دعائیں کی گئیں۔ کیمرامین عظیم احمد کے ساتھ اویس خان، سٹی 41 جنگ۔ بلٹن میں آگے بڑھے اور آپ کو بتائیں کہ سیاسی شخصیات نے بھی اپنے ووٹرز کے ساتھ عید کی خوشیاں منائی۔ تفصیلات اس رپورٹ میں دیکھیے۔ ایک طرف شہری اپنوں کے ساتھ خوشیاں منانے میں مگن، دوسری طرف سیاسی شخصیات بھی لوگوں کے ساتھ عید کی خوشیوں کو مناتے نظر آتے ہیں۔ لیگی ممبر صوبائی اسمبلی عظمیٰ جبیر راجہ اور سابق ٹاؤن نائب ناظم راجہ ملتان کے گھر مہمانوں کی آمد، بڑے بھائی بھابھیوں کزنز کی آمد، اسپیشل کھانے کا اہتمام کیا گیا۔ آنے والے مہمانوں کا عید کے حوالے سے پرانی یادوں کو تازہ کیا۔ عظمیٰ جبیر راجہ کہتی ہیں خوشیوں کا موقع اپنوں کے ساتھ منائیں اور ناراضگیاں دور کریں۔ عید جو ہے جی یہ ایک خوشیوں کا تہوار ہے اور یہ مل بیٹھنے کا تہوار ہے۔ ہم سب کو اپنے عزیزوں کو ملنا چاہیے۔ کئی دفعہ ہم سال یا 6 ماہ کچھ عزیزوں کو دوستوں کو نہیں مل پاتے اپنی مصروفیات کی وجہ سے۔ ہمیں عید پہ ٹائم نکال کے سب کو ملنا چاہیے، سب کو اپنے گھر بلانا چاہیے، اور یہی عید کی خوشیاں ہیں جی۔ سابق لیگی MPA مار حامد رشید کے ڈیرے پر عید مننے والوں کا رش۔ سابق لیگی MPA مار حامد رشید کا کہنا تھا کہ عید کا دن حلقے کی عوام کے ساتھ ہی مناتے ہیں۔ ہمارا مقصد ووٹروں اور سپورٹروں کی خوشی میں شریک ہوا جائے تاکہ ان کے مسائل سن کر حل نکالا جائے۔ الحمدللہ دوست اور احباب کے ساتھ جو ہے وہ ملاقاتوں کا سلسلہ جاری ہے۔ عید کا دن ہے، خوشیوں کا موقع ہے، اور آج کے دن اگر ہم اکٹھے ہوں گے تو ایک دوسرے کے لیے بندہ دعائیں کرتا ہے، اور انشاءاللہ کوشش ہے کہ ہم اپنے حلقہ میں ہر وقت موجود رہیں اور لوگوں کی خدمت کرتے رہیں۔ ڈویژنل صدر مسلم لیگ نون حاجی اکرم نصاری نے نماز عید کی ادائیگی کے بعد اہلیان حلقہ سے عید ملی۔ کہا عید الفطر کے موقع پر مستحق افراد کو بھی عید کی خوشیوں میں شریک کیا جانا چاہیے۔ صاحب حیثیت کو غریب لوگوں کی خدمت کرنی چاہیے کیونکہ سبھی کو عید کی خوشیوں میں شریک ہونے کا حق ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ عید جو ہے یہ اسی خوشیوں والی عید ہوتی ہے کہ اس میں تمام مکاتب فکر کے لوگ جو ہیں وہ مسجدوں کے اندر بھی، ڈیروں کے اوپر بھی، محلوں کے اندر بھی وہ اپنے آپ کو لوگوں کے سامنے پیش کرتے ہیں، ان کو مبارکباد دیتے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے بہت بڑی نعمت ہے۔ تاندے والا میں MPA قدسیہ بطول سرکاری ملازمین کے ساتھ عید کی خوشیاں منانے پہنچ گئی۔ قدسیہ بطول نے تھانہ سٹی صدر میں تعینات پولیس ملازمین میں مٹھائی تقسیم کی، حوالات پہ بند شہریوں کو بھی مٹھائی اور عید کی مبارکباد دی۔ THQ ہسپتال میں تعینات عملے کے ساتھ بھی ملاقات کی۔ ڈیوٹی پر تعینات ڈاکٹر، نرسز، اسٹاف اور مریضوں میں بھی مٹھائی تقسیم کی گئی اور عید کی مبارکباد دی۔ ٹوبہ ٹیکسنگ میں بھی عید الفطر کے موقع پر سیاسی نمائندوں کی طرف سے عوام کو مبارکباد دی گئی۔ عید ملن کے لیے رہائش گاہوں اور ڈیروں پر عوام سے ملاقاتیں ہوئیں۔ MPA امجد علی جاوید نے دفتر میں شہریوں کو گلے مل کر عید کی مبارکباد دی۔ ڈیرے پر آنے والے شہریوں کی مٹھائی اور مشروب سے توازہ کی گئی۔ DHQ ہسپتال کا بھی دورہ کیا اور مریضوں میں مٹھائی تقسیم کی۔ فلسطین کشمیر میں مسلمانوں پر ہونے والے مظالم پر دکھ کا اظہار بھی کیا۔ فیصل آباد میں تاجر عید کی خوشیاں سمیٹنے میں ہے مصروف۔ سابق ڈپٹی میئر امین بٹ دوستوں کو عید ملنے 8 بازاروں پہنچ گئے، جبکہ سینٹرل چیئرمین پائما کیسر شمس گچا کے گھر بھی رشتہ داروں اور تاجر برادری کی آمد عید کی مبارکباد دی۔ میں تاجر عید کی خوشیاں سمیٹنے میں مصروف۔ سابق ڈپٹی میئر امین بٹ دوستوں کو ملنے 8 بازار پہنچ گئے۔ بولے دوستوں کے ساتھ گپ شپ کے ساتھ پرانے دنوں پر تبصرے کیے جاتے ہیں۔ دوستوں سے عید ملنے کے بعد خوشیاں مزید رنگین ہو جاتی ہیں۔ عید کے دنوں میں ہمیں چاہیے کہ ہم فلسطین کے مسلمانوں کو بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ پہلا دن جو ہوتا ہے شروع سے ہی ہم ایک گھر میں اکٹھے ہوتے ہیں، اپنے بڑے بھائی کے گھر میں اکٹھے ہوتے ہیں، تمام بہنیں تمام بھائی اکٹھے کھانا کھاتے ہیں، ناشتہ کرتے ہیں۔ اس کے بعد جب دوسرا دن آتا ہے تو پھر جو ہمارے جو شہر کے لوگ ہیں، غریب لوگ ہیں، تاجر لوگ ہیں، جو ہمارے ووٹر سپورٹر ہوتے ہیں، جو ہمارے تاجر بھائی ہیں، ان کو ملتے ہیں اور
ان کو عید مبارک کہتے ہیں۔ میٹھی عید کی خوشیاں سمیٹنے کا سلسلہ جاری۔ سینٹرل چیئرمین پائمہ کیسر شمس گچھا کے گھر بھی رشتہ داروں اور تاجر برادری کی آمد۔ رمضان میں روزہ رکھنے اور عید منانے کی مبارکباد دی۔ کیسر شمس گچھا نے گھر آئے عزیز و اقربا کے لیے کھانے کا میز سجایا، پائے چنے میٹھے میں سوئیوں سے مہمان نوازی کی۔ کہا یہ روایت چلتی آ رہی ہے، بھائی اور کزن عید ملنے آتے ہیں۔ عید کی نماز کے بعد قبرستان میں والدین کی قبروں پر حاضری دینے کے بعد ناشتے پر اکٹھا ہوتے ہیں۔ دیکھیں جی، عید کا موقع آج بڑا ہی مبارک دن ہے، تو اس مبارک موقع پر آپ کو پتہ ہے کہ سارے لوگ بہن بھائی عزیز و اقارب اکٹھے ہوتے ہیں اور اکٹھے ہو کے عید کا جو تہوار مناتے ہیں۔ تو جیسا کہ پورا رمضان جو ہے ہم روزے رکھتے ہیں اللہ کی رضا کے لیے، تو اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ہمیں انعام کے طور پر یہ عید کا دن دیا ہوتا ہے، تو اس مبارک موقع پر سارے بہن بھائی اکٹھے ہو کے یہ عید کا تہوار مناتے ہیں۔